रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद सहाबा इकराम के दरमियान इख्तलाफात बढ़ चुके थे। जब पैगम्बर अकरम दफन भी नहीं हुए थे, सकीफ़ा बनी सादा में अंसार और मुहाजिरीन आपस में रसूल खुदा का जानशीन बनाने के लिए जमा हो गए, जबकि दूसरी तरफ मौला अली अलैहिस्सलाम रसूल खुदा के कफन और दफन में मसरूफ़ थे। नाज़रीन, इस वीडियो में खिलाफत राशिदा बताना मकसूद नहीं है। बहरहाल तीसरे खलीफा हज़रत उस्मान की शहादत के बाद उमर ने मौला अली अलैहिस्सलाम को खलीफा चार मुंतखब किया, तो आपने सबसे पहले शाम के गवर्नर अमीर माविया को बरतरफ कर दिया। अमीर शाम मेले में बगावत बुलंद करते हुए खलीफा वक्त का हुक्म मानने से साफ इनकार किया। अमीर शाम ने खलीफा सोम के कसास का बहाना बनाकर लोगों को इश्तियाल दिलाया और बात जंग व जदल से होती हुई चौथे खलीफा इमाम अली अलैहिस्सलाम की अलमनाक शहादत पर ख़त्म हुई। अब उम्मत मुस्लिमा ने मौला अली अलैहिस्सलाम के बड़े बेटे इमाम हसन अलैहिस्सलाम को खलीफा चुना, तो अमीर शाम अब बहुत मजबूत होकर शाम में बादशाहियत कम कर चुके थे। एक बार फिर तलवार उठाकर जंग व जदल शुरू हुई, तो एक बाकायदा माहिदे के तहत मसनद खिलाफत पर काबिज हुए, जिसकी एक शर्त ये थी कि अमीर शाम किसी को वली अहद या अपने पास खलीफा मुकर्रर नहीं करेगा, और दूसरी शेख खलीफतुल मुस्लिमीन अमीर अल मोमिनीन अली बिन अबी तालिब अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी और गालम गलोज न करने की थी, जो अपने जेर असर इलाकों में जुमे के खुतबों में करते रहे। अमीर माविया ने वफात से पहले अपने बेटे यजीद को वली अहद बनाकर इमाम हसन से मुआहिदे के खिलाफ वर्जी की, और इसी फैसले ने इस्लाम की बुनियादें हिला कर रख दी। 15 रजब सन 60 हिजरी को माविया की मौत के बाद लोगों से यजीद की बैत ली गई। यजीद ने बरसरे इक़्तिदार आने के बाद उन अफराद से बैत लेने का फैसला किया जिन्होंने माविया के ज़माने में यजीद की बैत नहीं की। इसी बिना पर इसने मदीना के गवर्नर वलीद बिन उतबा बिन अबी सुफियान के नाम एक खत अरसाल करके माविया की मौत की खबर दी, और साथ ही एक मुख्तसर तहरीर भी लिखी। वलीद को हुक्म दिया कि हुसैन इब्न अली, अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर, अब्दुल्ला बिन उमर और अब्दुल्ला बिन जुबैर से ज़बरदस्ती बैत लेना और न मानने की सूरत में उनका सर कलम कर दो। चनांचे वलीद बिन उतबा ने मरवान से मशवरा किया और इसकी तजवीज़ पर इमाम को दारुल अमारा बुलाया गया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने अहल बैत और साथियों में से 30 अफराद को बुलाया और फरमाया, असलहा साथ ले लो और दारुल अमारा के दरवाजे पर रुक जाओ। अगर मेरी आवाज़ बुलंद हो गई तो घर में दाखिल हो जाना। इसके बाद आप वलीद की मजलिस में दाखिल हुए। आपने देखा मरवान भी बैठा हुआ है। वलीद ने माविया के मरने और यजीद के खिलाफत की खबर इमाम को दे दी। फिर वलीद ने यजीद की बैत का सवाल किया, तो आपने फरमाया, मैं समझता हूँ तू मेरे मख्फी तौर से बैत करने पर राज़ी नहीं होगा। वलीद ने कहा, ऐसा ही है। आपने फरमाया, जरा सब्र करो, सुबह को देखते हैं क्या होता है। इस वक्त मरवान ने कहा, अगर आप उनसे बैत न ले सका तो फिर कभी बैत नहीं ले सकेगा, मगर ये कि तरफीन का बहुत ज़्यादा खून बहाया जाएगा, लिहाजा अभी बैत ले ली, और अगर कबूल न करे तो उनको कत्ल कर दे। इमाम अलैहिस्सलाम गज़बनाक हुए और फरमाया, या बिन ज़रका, तू मुझे कत्ल करेगा या वो? खुदा की कसम, तुम में इस काम की जुर्रत तक नहीं है। और वलीद की तरफ रुक करके फरमाया, यजीद शराबखोर है और इसने लोगों का हक गजब करके रखा है, मेरा जैसा उस जैसे की बैत नहीं कर सकता। उसके बाद अब मस्जिद से बाहर आए और अपने साथियों समेत घर वापस चले गए। हालात की नज़ाकत को देखते हुए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम 28 रजब को अपने अहल बैत और असहाब के साथ मदीना से मक्का की तरफ रवाना हुए। इस सफ़र में सिवाय मोहम्मद बिन हनीफा के अक्सर अजीज़ व अकारिब आपके साथ थे। बनी हाशिम के अलावा आपके असहाब में से 19 अफराद भी इस सफ़र में आपके हमरा थे। आपके भाई मोहम्मद बिन हनीफा को जब इमाम हुसैन की सफ़र पर जाने की इत्तला मिली तो आपसे खुदाहफिज़ी के लिए आए। इस मौके पर इमाम ने भाई के नाम तहरीर वसीयतनामा लिखा, जिसमें हमने फरमाया, मैं खुद ही या सैर व तफरीह के लिए मदीने से नहीं निकला और न ही मेरे सफ़र का मकसद फसाद और जुल्म है, बल्कि मैं सिर्फ अपने जद की उम्मत की इस्लाह के लिए निकला हूँ। मैं अमीर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर का इरादा रखता हूँ। मैं अपने जद और बाबा अली बिन अबी तालिब की सीरत पर चलूँगा। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने साथियों के साथ मदीने से खारिज हुए और अपने बाज़ अजीज़ व अकारिब की मर्ज़ी के बरखिलाफ मक्का की तरफ रवाना हुए। मक्के के रास्ते में अब्दुल्ला बिन मुत्ती से मुलाकात हुई। इसने इमाम के इरादे के बारे में सवाल किया, तो इमाम ने फरमाया, फ़िलहाल मक्का जाने का इरादा कर चुका हूँ, वहाँ पहुँचने के बाद खुदा से आइंदा की खैर और सलाह की दरख्वास्त करूँगा। अब्दुल्ला ने कोफा वालों के बारे में इंतबा करते हुए इमाम से मक्का ही में रहने की दरख्वास्त की। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम 5 दिन बाद यानी 3 शाबान को मक्का पहुँच गए, जहाँ अहले मक्का और बैतुल्लाह की ज़ियारत पर आए हुए हाजियों ने आपका गर्मजोशी से इस्तकबाल किया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम 3 शाबान से 8 ज़िलहज तक यानी 4 महीने से ज़्यादा मक्का में क़याम पसीर रहे।
مکہ میں آپ کی تشریف آوری کی خبر سن کر مکہ کے لوگ نہایت خوش ہوئے اور صبح شام آپ کے وجود مبارک سے فیض یاب ہوتے تھے، جو عبداللہ بن زبیر پر نہایت سخت گزرتا، کیونکہ وہ اس امید میں تھا کہ مکہ والے اس کی بیعت کریں گے۔ اسے یہ معلوم تھا کہ جب تک امام حسین مکے میں ہیں کوئی اس کی بیعت نہیں کرے گا، لہٰذا انہوں نے امام کو صبح اور شام عراق جانے کے مشورے دیتے رہے، اور ساتھ ہی اہل کوفہ کے خطوط موصول ہونا شروع ہوئے جن کو امام کی بیعت سے انکار کی خبر پہنچ گئی تھی۔ اہل عراق بنی امیہ کی حکمرانی سے تنگ آ چکے تھے۔ اہل کوفہ کی طرف سے امام حسین کو کئی خطوط لکھے گئے کہ امام آپ آ جائیے، ہماری امامت کریں۔ یہ خطوط کوفہ کے سرکردہ بزرگان اور کئی قبیلوں کے سربراہوں کی طرف سے لکھے گئے تھے۔ امام نے خطوط پڑھے اور ایک جوابی خط مسلم بن عقیل کے ساتھ واپس اہل کوفہ کی طرف روانہ کیا۔ خط میں امام نے کوفہ آنے کی حامی بھرتے ہوئے لکھا کہ اگر آپ لوگوں کی اتنی شدید خواہش ہے تو میں اپنے زدہ بھائی مسلم بن عقیل کو اپنا سفیر بنا کر بھیج رہا ہوں۔ اگر انہوں نے مجھے حالت سے آگاہی کے بعد جواب دیا کہ حالت وہی ہے جو آپ کے خطوط میں بیان کیا گیا ہے تو میں جلد ہی مکہ سے روانہ ہو کر کوفہ پہنچ جاؤں گا۔ جناب مسلم موسط رمضان کو مکہ سے نکلے اور مدینہ سے ہوتے ہوئے آخرکار 5 شوال 60 ہجری کو جناب مسلم کوفہ پہنچے۔ دیکھتے ہی دیکھتے 18,000 افراد مسلم بن عقیل کے گرد جمع ہوئے۔ جناب مسلم نے حالت کا جائزہ لینے کے بعد امام کو خط لکھا اور انہیں کوفہ آنے کی دعوت دی۔ امام علی مقام علیہ السلام نے حج کو عمرے میں بدلتے ہوئے 8 ذی الحج کو چند ساتھیوں اور اپنے خاندان کے ساتھ مکہ سے کوفہ کی طرف روانہ ہوئے۔ جب امام حسین علیہ السلام مکہ سے کوفہ کے لیے روانہ ہوئے تو مکہ سے باہر حاکم مکہ عمرو بن سعید کے لشکر کے سواروں نے آپ کو روکنے کی کوشش کی، مگر آپ کے آگے بڑھے۔ اسی سفر کوفہ کے دوران صفا کے مقام پر آپ کو عرب کا مشہور شاعر فرزدق بن غالب ملا جو کوفہ سے واپس آ رہا تھا۔ امام علی مقام نے اس سے اہل کوفہ کی حال دریافت کیا تو اس نے کہا، امام علی مقام کوفہ والوں کے دل آپ کے ساتھ مگر تلوار بنی امیہ کے ساتھ ہے۔ آپ نے فرمایا ہر بات اللہ کی دست قدرت ہے، اگر اللہ تعالیٰ نے ہماری خواہش کے مطابق کیا تو اس کے شکر گزار ہوں، اور اگر قضاء الہی ہمارے مطلب کے خلاف ہوئی تو انسان کے لیے یہی کافی ہے کہ اس کی نیت میں خلوص اور دل میں پارسائی ہو۔ شاعر فرزدق سے مکالمے کے بعد امام حسین آگے بڑھے۔ ذات عرق کے مقام پر حضرت عبداللہ بن جعفر کے 2 بیٹے اور محمد اپنے والد کا خط لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے جس میں واپسی پر اصرار تھا۔ اس دوران عبداللہ بن جعفر مکہ کے گورنر عمرو بن سعید سے ملے اور امام حسین علیہ السلام کے لیے تحریری امان کی ضمانت لی۔ گورنر کے بھائی یحییٰ بن سعید کو ساتھ لے کر امام علیہ السلام کو واپس مکہ لے جانے کے لیے پہنچ گئے۔ یہاں امام حسین علیہ السلام نے ان کے جواب میں وہ اصل بات بیان کی جس کی تکمیل کے لیے وہ مکہ میں رکنے کی سب مشوروں کو بالائے طاق رکھ کر کربلا کے لیے عازم سفر ہوئے تھے۔ آپ نے فرمایا خواب میں مجھے رسول خدا کی زیارت ہوئی، رسول خدا نے مجھے حکم دیا ہے جسے میں ضرور پورا کروں گا، خواہ حالت میرے موافق ہو یا مخالف۔ عبداللہ بن جعفر نے پوچھا وہ خواب کیا ہے؟ آپ نے فرمایا میں وہ خواب کسی سے بیان نہیں کروں گا یہاں تک کہ اپنے رب سے جا ملوں۔ یہ کہہ کر امام علی مقام نے اپنا سفر جاری رکھا۔ وطن رملہ میں آپ کی ملاقات عبداللہ بن متی سے ہوئی۔ انہوں نے امام حسین علیہ السلام کو کوفہ جانے سے منع کیا اور اسی خدشے کا اظہار کیا کہ وہاں آپ کو شہید کر دیا جائے گا۔ آپ نے فرمایا ہمیں وہی مصیبت پہنچ سکتی ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے مقدر کی ہے۔ یہ فرما کر امام آگے بڑھے۔ رملہ کے بعد امام علی مقام کے قافلے کو پڑاؤ ضرورت کے مقام پر ہوا۔ وہاں ایک خیمہ نظر آیا۔ پوچھنے پر پتہ چلا کہ زہیر بن کین حج سے فارغ ہو کر کوفہ جا رہے ہیں۔ آپ نے اسے بلایا، فوراً امام حسین کے پاس پہنچا۔ کچھ دیر بعد شاش واپس لوٹا اور آتے ہی اپنا خیمہ اکھاڑ کر سارا سامان امام حسین کے قافلے کی طرف روانہ کر دیا اور بیوی کو طلاق دے کر اس کے بھائیوں کے پاس پہنچا دیا۔ ساتھیوں سے کہا جو شہادت کا طلبگار ہے وہ میرے ساتھ رکو اور جو جانا چاہتا ہے وہ آخری ملاقات کر کے چلا جائے۔ سب نے حیران ہو کر پوچھا آخری وجہ کیا ہے؟ جنگ بلنجر میں اللہ نے ہمیں کامیابی دی اور مال غنیمت بھی ہاتھ آیا، ہم خوش تھے۔ اس دن حضرت سلیمان فارسی نے فرمایا تھا ایک وقت آئے گا کہ تم جوانوں کے سردار امام حسین سے مل کر ان کے دشمنوں سے جنگ کرو گے، اس جنگ میں تمہیں فتح اور مال غنیمت سے زیادہ خوشی ملے۔ دوستو بڑا سبق آموز واقعہ ہے۔ ایک کھانے کی اچھی تربیت ہو تو محبت رسول میں انسان اپنا سب کچھ قربان کر دیتا ہے، جسے حضرت زہیر نے کیا۔ بہرحال امام کا قافلہ آگے بڑھا۔ زبالہ کے مقام پر آپ کو مسلم بن عقیل کی شہادت کی خبر ملی۔ آپ نے اپنے قافلے کے شرکاء سے خطاب کیا اور فرمایا اب حالات بدل چکے ہیں، ہماری اطاعت کے دعویداروں نے ہمیں چھوڑ دیا ہے، لہٰذا تم میں سے جو شخص بخوبی واپس جانا چاہتا ہے وہ جا سکتا۔ آپ کی اس تقریر کے بعد راستے سے قافلے میں شامل ہونے والے لوگ واپس چلے گئے، مگر مکہ سے چلنے والے افراد پر مشتمل قافلہ قائم رہا۔ اہل کوفہ آپ کی بیعت کے انکاری ہو گئے۔ اہل کوفہ کی اس تیزی سے بدلنے کی ایک بڑی وجہ نعمان بشیر کا گورنری سے معزول
اور ان کی جگہ ابن زیاد کا تقرر بھی تھا۔ مسلم بن عقیل کی شہادت کے بعد آخرکار ابن زیاد نے کوفہ کا کنٹرول سنبھال لیا۔ ابن زیاد نے ہور کی سربراہی میں ایک لشکر روانہ کیا جس کی ذمہ داری تھی امام حسین علیہ السلام کے قافلے کو اپنے گھیرے میں لے کر ابن زیاد کے دربار میں پیش کر۔ مقام ذی حشم میں ہور ابن یزید کے لشکر نے امام حسین علیہ السلام کے قافلے کو گھیر لیا۔ امام علی مقام نے واپس جانے کی شرط رکھی جسے رد کر دیا گیا۔ یہ مقام تھا جہاں سے تقدیر آپ کو راہ کربلا پر لی گئی۔ جب لشکر ہور کی نگرانی میں آپ 2 محرم کو کربلا کے مقام پر پہنچے تو آپ کو روک دیا گیا۔ آپ نے پوچھا اس جگہ کا نام کیا ہے؟ جب پتہ چلا کہ اس کا نام کربلا ہے تو ہم نے فرمایا یہیں کربلا یعنی پریشانیوں اور مصیبتوں کا مقام ہے، یہیں ہمارے قتل ہونے کی جگہ ہے۔ ناظرین، امام علی مقام کی اس جملے سے اندازہ ہوتا ہے کہ آپ کو یقین تھا کہ مقام کربلا پر آپ کو اور آپ کے ساتھیوں کو